अस्सलाम वालेकुम। अगर आप इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर अपने इक्विपमेंट्स, प्रोडक्ट्स, सोल्यूशन, सर्विसेज बेच रहे हैं, बेचना चाहते हैं, अपनी सेल में इजाफा चाहते हैं, अपने रेवेन्यू में इजाफा चाहते हैं, अपने कैश इनफ्लोज में इजाफा चाहते हैं, तो सबसे पहली चीज़ आपको ये मद्देनज़र रखनी चाहिए कि सेल्स में कोई शॉर्टकट नहीं है, कोई गीदड़ सिंगी नहीं है, कोई खुफिया फार्मूला यहाँ पर नहीं चलेगा, कोई रिश्वतखोरी का बाज़ार यहाँ पर आपको कामयाबी लॉन्ग टर्म में नहीं देगा। सबसे पहली चीज़ आप मद्देनज़र रख लीजिए, इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर सबसे अहम पॉइंट जिसको इंडस्ट्रियल क्लाइंट्स जो हैं वो मद्देनज़र रखते हैं वो है ज़िम्मेदारी और कैपेबिलिटी। ये दो चीज़ें इंतहाई अहम हैं। ज़िम्मेदारी से क्या मुराद है? अगर आप फ़र्ज़ करें कोई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी हैं, कोई इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स बेच रहे हैं, कोई रॉ मटेरियल बेच रहे हैं, क्या आप में इतनी कैपेबिलिटी है कि जो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक आप उस क्वालिटी को इंश्योर कर सकें? आपके पास बहुत बड़ा बैंक बैलेंस है, आपकी कंपनी बहुत पुरानी है, आपका ज़बरदस्त पोर्टफोलियो है, लेकिन अगर क्लाइंट ये महसूस कर रहा है कि उसको जो क्वालिटी, उसको जो काम, उसको जो सर्विसेज चाहिए, जो प्रोडक्ट चाहिए, वो सिलेक्शन, वो कस्टमाइजेशन, उसके लिए जो चाहिए उसके आप कैपेबल नहीं हैं, अहल नहीं हैं, तो वो कभी भी आपको ऑर्डर नहीं देगा। और दूसरी अहम चीज़ है ज़िम्मेदारी, कि क्या आप इतने ज़िम्मेदार हैं कि जिस प्राइस पर, जिस पेमेंट टर्म्स के ऊपर, जिस क्वालिटी टर्म्स के ऊपर, जिस डिलीवरी डेट्स के ऊपर और जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस में चीज़ें हैं उसके ऊपर क्या आप उसको प्रोवाइड करने की सलाहियत के साथ ज़िम्मेदारी भी रखते हैं कि नहीं? क्या आप ये काम ज़िम्मेदारी से अंजाम दे देंगे? इसकी क्यों ज़रूरत है? इसकी ज़रूरत इसलिए है कि इंडस्ट्रियल क्लाइंट अगर कोई ऐसी चीज़ है जो डायरेक्टली परचेज़ करके ही आपने देनी है, वो तो उनके परचेज़ डिपार्टमेंट्स मौजूद हैं। कोई चीज़ आपने इंपोर्ट करके देनी है तो उनके इंपोर्ट डिपार्टमेंट्स मौजूद हैं, वो परचेज़र इंपोर्टर्स आराम से इंपोर्ट कर लेंगे और परचेज़ कर लेंगे लोकल मार्केट से अगर लेनी है। आपके पास वो क्यों आएँ? इस चीज़ का जवाब आपने ख़ुद तलाश करना है कि एक ऐसी कंपनी, एक ऐसी फैक्ट्री, एक मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी, एक टेक्सटाइल मिल, एक सीमेंट प्लांट वगैरह आपसे ये सर्विस, ये प्रोडक्ट, ये इक्विपमेंट क्यों लें? उनको क्या बेनिफिट होगा? बेनिफिट से मुराद पैसों का बेनिफिट भी, बेनिफिट से मुराद ज़िम्मेदारी का बेनिफिट भी, बेनिफिट से मुराद टेक्निकल कैपेबिलिटी का बेनिफिट भी। इसमें ये तमाम फैक्टर्स जो हैं वो हैं। और फिर उसके बाद ज़ाहिर है सपोर्ट का बेनिफिट, कि क्या आप आफ्टर सेल सपोर्ट देने की अहलियत रखते हैं, वसाइल रखते हैं, कैपेबिलिटी रखते हैं, ज़िम्मेदारी रखते हैं? क्या आपका नाम मार्केट में ऐसा तो नहीं है कि ये सपोर्ट ही नहीं देते, ये चीज़ें बस बेचने के लिए झूठ मूठ करके ऑफरें दे देते हैं, लॉस करके और बेचने की करते हैं? नहीं, ये चीज़ें आपको कभी भी लॉन्ग टर्म बेनिफिट नहीं देंगी। तो सबसे पहले आपका जो मार्केटिंग और बिज़नेस डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है उसका काम है कि उसने एक ट्रायंगल बनाना है। सबसे ऊपर आप अपने टारगेट सेट करें। फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि विद इन 3 मंथ्स और सो आपका जो भी सेलिंग का साइकिल है, सेलिंग के साइकिल से क्या मुराद है कि जब आप एक इंक्वायरी लेने जाते हैं और आपने उसके बाद इंक्वायरी ली, उसके लिए फिर आपने कुछ डिज़ाइनिंग की, प्राइसेस ली, सब कुछ करके आपने उसको ऑफ़र सबमिट करवाई, फिर उसने आपसे नेगोशिएशन की, कोई टेक्निकल चीज़ें प्लस माइनस कहें, करते करते उसने ऑर्डर प्लेस किया और उसने फिर पेमेंट की। तो फ्रॉम द स्टार्टिंग पॉइंट टिल द फर्स्ट एडवांस पेमेंट आपका एक ख़ास सेलिंग साइकिल होगा। फ़र्ज़ करें ये 2 महीने हैं, 3 महीने हैं, तो आपने इस 3 महीने में कितना रेवेन्यू जनरेट करना है? लेट्स सपोज आप कहते हैं कि जी मैंने 1 करोड़ रुपया इन 3 महीनों में जनरेट करना है। अब आपने इस 1 करोड़ रुपये के ट्रायंगल में सबसे ऊपर लिख देना है और नीचे आपने इसके अब पार्ट्स करने हैं कि 1 करोड़ कहाँ से आना है, कहाँ से जनरेट होना है ये रेवेन्यू। फॉर एग्जांपल आप कहते हैं कि जी कुछ चीज़ें मैंने, प्रोडक्ट्स मेरे स्टॉक में हैं या मैंने इंपोर्ट करके सेल करनी है, कुछ आपने कहना जी मैंने सॉल्यूशंस जो हैं वो सेल करने हैं, कुछ आपने सोचा हुआ है कि मैंने सर्विसेज के ज़रिए से कमाना है। तो एज़ पर योर प्रीवियस एक्सपीरियंस, प्रीवियस सेल, आपने अपना ये 1 करोड़ रुपए का टारगेट किस तरीके से अचीव करना है। फिर जो चीज़, सोल्यूशन, इक्विपमेंट आप सर्विसेज बेचना चाह रहे हैं उसका अलहदा से फिर हर एक का कस्टमाइज प्लान बनेगा। ये सब आप अपने लिए तो कर रहे हैं, लेकिन इंडस्ट्रियल क्लाइंट जो है वो अपने लिए कस्टमाइज सोल्यूशन चाहता है, कस्टमाइज सर्विसेज चाहता है। क्या आपने कभी तकलीफ़ गवारा की है कि आपने कोई चीज़ बेचने से पहले उस कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को देखा हो? आम तौर पर सेल्स और बिज़नेस डेवलपमेंट मैनेजर्स जो हैं उनको एक सोल्यूशन, प्रोडक्ट, इक्विपमेंट समझा दिया जाता है, वो रट्टा लगा लेते हैं और बस
وزٹ شروع کر دیے، فون کال اور یہ اور ای میل اور ہر چیز اور سوشل میڈیا اور ایکسپوز میں شرکت، یہ سارا کچھ کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن جو انڈسٹریل آپ کو آرڈر دینے والا ہے، کلائنٹ ہے آپ کا، اس کے پاس ہمارے آپ کی طرح کے کئی وینڈر سپلائرز آتے ہیں. اس کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ وہ دوسرے کو چھوڑ کے آپ کو پریفر کرے؟ اس کے لیے آپ کو اسٹرگل پٹ کرنی ہے. اگر آپ اس کو روایتی طریقے سے بیچنا چاہیں گے نہیں بیچ سکیں گے. فائنینشیل اسٹیٹمنٹس دیکھیے، اس کی ریکوائرمنٹ دیکھیے، اور کبھی بھی کلائنٹ کی دی ہوئی ریکوائرمنٹ کے اوپر صرف نہ جائیں. اپنے ایکسپیرینس کی بنا پر خود ریکوائرمنٹس میں کوئی ماڈیفیکیشن، اضافہ کمی کرنا ہے کریں، اور اس کو کنونس کریں کہ آپ کے لیے یہ چیز ضروری ہے یا یہ چیز اضافی ہے، اس کی آپ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس کے بعد آپ کے سیلز میں، ریونیو جنریشن میں، بزنس ڈیولپمنٹ میں جو سب سے اہم چیز، اہم فیکٹر پارٹ پلے کرتا ہے وہ ہے آپ کا فالو اپ. فالو اپ سے مراد یہ بھی ہے کہ آپ نے اس سے رابطہ کرنا ہے. کلائنٹ ایک اپنے مائنڈ سیٹ میں ہوتا ہے، اس کے پاس کئی آفرز آئی ہوتی ہیں، کئی سپلائرز کانسیپٹ کر رہے ہوتے ہیں. آپ اپنے ایک مائنڈ سیٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی بس میں نے تو اب آفر جمع کروا دیا ہے، اب اگر وہ ہوگا تو خود ہی کرے گا، اچھا نہیں لگتا، میں کیوں بار بار اسے کال کروں، میں کیوں بار بار ای میل کر کے ڈسٹرب کروں. نہیں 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 نہیں، آپ کا کام ہے، آپ نے پیچھے پڑنا ہے، آپ نے فالو اپ لینا ہے اس سے کہ آپ کی آفر کس سٹیج پہ ہے. اور جس طرح میں نے عرض کیا، اپنی آفر کو کلائنٹ کے مطابق کسٹمائز کرنا ہے. کلائنٹ سمجھے، اس کو یہ یقین آئے کہ آپ نے جو ایفرٹ پٹ کی ہے، آپ نے جو اس کی انجینئرنگ ڈیزائن میں، سروسز میں، پیمنٹ ٹرمز میں، ٹیکنیکل سکوپ کے اندر جو بھی چیز ہے وہ اس کی ضرورت کے عین مطابق ہے. نہ بہت زیادہ ہے جس سے کاسٹ بڑھ جائے یا ٹائم زیادہ ہو جائے، اور نہ ہی کم ہے جس سے اس کی ضرورت پوری نہ ہو. آپ نے کلائنٹ کی دی ہوئی جو ٹی او آرز ہیں یا کلائنٹ کا دی ہوئے جو اسکوپ ہے اس کو مد نظر رکھ کے اپنے ایکسپرٹس کے ساتھ بیٹھ کے اس کے لیے کسٹمائز سولوشن ڈیزائن کرنا ہے. اس کے اوپر خالی نہیں رہنا کہ اس نے بس یہ کہا ہے تو ہم نے یہی دینا ہے، دوسری کمپنیز جو ہیں وہ دے رہی ہوں گی، ہم نے اگر زیادہ دے دیا تو ہماری پرائس بڑھ جائے گی، ہم کمپٹیشن سے آؤٹ ہو جائیں گے. ایسا نہیں سوچنا. جو آرڈر دینے والا ہے از ویل ایکسپیرینس، ہی ہیز دا ویژن، اس کو ریکوائرمنٹ کا پتہ ہے. آپ جب اس کو کوئی زیادہ چیز بھی آفر کریں گے وہ آپ کو انڈرسٹینڈ کرے گا کہ یہ بندے ٹیکنیکل کیپیبل ہیں، خلوص کے ساتھ میرے لیے جو ضرورت مند چیز ہے، جو ضرورت کی چیز ہے وہ مجھے دے رہے ہیں. صرف پرائس کو لو کرنے کے لیے یہ کوئی چیز اسکپ نہیں کر رہے. اور اسی طرح ہی اگر آپ ایک بڑا سولوشن ان کو دے رہے ہیں جس میں میکینیکل ہے، پائپنگ ہے، الیکٹریکل، انسٹرومنٹیشن، آٹومیشن، سروسز، کنسلٹنسی، واٹ ایور جو بھی ہے، انجینئرنگ ڈیزائن وغیرہ وغیرہ، تو آپ نے خود کوئی چیز جو اس نے اسکوپ میں مینشن نہیں کی وہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ نے خود مینشن کرنا ہے. وجہ یہ ہے کہ ایکسپرٹ آپ ہیں اس چیز کے. اگر آپ سپلائر ہیں تو آپ نے ثابت بھی کرنا ہے، اور اس نے آپ سے رابطہ کیا ہے یا آپ کی کوٹیشن وہ ریسیو کر رہا ہے، دیٹ مینز وہ آپ کو ایکسپرٹ سمجھتا ہے، یا ایٹ لیسٹ ون آف دی ایکسپرٹ سپلائر سمجھتا ہے. تبھی تو آپ کو شارٹ لسٹنگ میں آئے گا وہ، تبھی تو آپ کو آرڈر کے امکانات ہوں گے. تو آپ نے اس کے سکوپ کے اندر جو مینشن کردہ چیزیں ہیں اس میں اگر کوئی کمی رہ گئی ہے، کوئی چیز مینشن نہیں ہوئی ہے، کوئی کلیئرٹی چاہیے، وہ آپ نے خود سے کر دینی ہے، ایڈ کر دینی ہے، لکھ دینی ہے علیحدہ سے. فار ایگزامپل اگر آپ مینوفیکچرنگ کوئی چیز دے رہے ہیں تو آپ نے کنزیومیبلس کو مینشن کر دینا ہے. آپ نے جا کر دیکھا کہ بھئی یہ تو پروجیکٹ ہے، بہت زیادہ ہر کوئی بزی ہے، مجھے اپنی ویلڈنگ اور دوسری چیزوں کے لیے، سیفٹی کے لیے ایک علیحدہ سے بندہ بٹھانا پڑے گا لازمی. ٹھیک ہے، تو آپ نے اس کو شامل کرنا ہے، اس کو بتانا ہے کہ کیونکہ میں نے دیکھا ہے جو ماحول، مجھے ایک سیفٹی کا بندہ چاہیے، مجھے ایک کوالٹی کا بندہ چاہیے، اس کی کاسٹ میں انکلوڈ کر رہا ہوں، تاکہ اس کو پتہ ہو کہ یہ بندہ جو ہے وہ ہمارے لیے جو کوالٹی چاہیے، ہمارے لیے جو کام چاہیے، اس کی ہر ایک ٹیکنیکلٹی کو پورا کر رہا ہے. اب یہ چیز جو ہے یہ عام طور پر بزنس ڈیولپمنٹ اور سیلز کے بندوں میں نہیں ہے. لہذا آپ کے ٹیکنیکل سٹاف نے، ٹیکنیکل لوگوں نے بزنس ڈیولپمنٹ اور سیلز کے بندوں کے ساتھ بیٹھ کے اس چیز کو انشور کرنا ہے. فالو اپ کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جتنی بھی انکوائریز لی ہوئی ہیں، جتنی آپ نے آفرز دی ہوئی ہیں، ان تمام کا آپ نے اگریسو فالو اپ کرنا ہے. محنت آپ کر چکے، ایفرٹس پٹ کر چکے، اب باری ہے آرڈر لینے کی. اس میں بالکل آپ نے جو ہے وہ سستی نہیں دکھانی، شرم و جھجک نہیں دکھانی. کلائنٹ سے رابطہ کرنا ہے، ملنا ہے، میٹنگ کرنی ہے، پریزنٹیشنز دینی ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اگر آپ چاہتے ہیں
کہ آپ کے بزنس گروتھ میں اضافہ ہو، انڈسٹریل سیکٹر کے اندر آپ جو بھی سولوشنز، اکوپمنٹس، پروڈکٹ، سروسز وغیرہ بیچ رہے ہیں اس میں اضافہ ہو، ریونیو جنریشن میں اضافہ ہو. تو اور ہم سے اگر آپ سروسز لینا چاہتے ہیں، ہم بزنس ڈیولپمنٹ اور مارکیٹنگ کی بڑی مشہور کمپنیز کو سروسز دے رہے ہیں. ہم آپ کے ریونیو جنریشن کے اندر بہت اضافہ کر سکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کوئی کلیم کرنے سے پہلے ہمیں ریئلسٹکلی دیکھنا پڑے گا کہ آیا آپ کے سولوشنز، آپ کے پروڈکٹس، سروسز جو بھی آپ بیچ رہے ہیں وہ ریئلسٹکلی کتنا مارکیٹ کے اندر کما سکتے ہیں.